الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخلاقیات کے پروگرام میں پھر ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، اب تک آپ اخلاقیات کے پروگرام میں مختلف پہلو سن رہے تھے کہ اسلام میں اخلاق کی اہمیت کیا ہے، اس انسانی زندگی میں اخلاق کو کردار کے اثرات کیا کچھ ہوتے ہیں، اسی طرح سے معاشرے کے کمزور طبقہ کا کیا کچھ ان لوگوں کے ساتھ اخلاق کو کردار ہونا چاہیے، ہمارا بعثت نبوی کا مقصد کیا ہے انسانی زندگی میں اور قوموں کے عروج و زوال میں اخلاق و کردار کا کیا کچھ رول رہا ہے۔ اب تک یہ ہمارا ایک پارٹ تھا جس کے اندر آپ ان تمام موضوعات کو آپ سن رہے تھے۔ ناظرین کرام، اب یہاں سے ہمارے اس پروگرام کے اندر آپ ان اخلاق حسنہ اور ان اخلاق رذیلہ کو آپ جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ کہ جن اخلاق حسنہ کو انسان اپنا کر کے ایک کامیاب انسان بن سکتا ہے، دنیا اور آخرت کے اندر انسان کامیاب ہو سکتا ہے، اور اخلاق رذیلہ جس کی وجہ سے انسان دنیا اور آخرت میں ذلیل و رسوا ہو سکتا ہے، ان تمام باتوں کی ہم وضاحت کریں گے۔ سب سے پہلے ہم ناظرین کرام آپ کے سامنے آج کی اس نشست میں اخلاق حسنہ اور اخلاق رذیلہ ان دو پہلوؤں کو میں سے ایک پہلو کو ہم وضاحت کرنے کی کوشش کریں گے، وہ صفت جس صفت کو اپنا کر کے ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم قریب ہو سکتے ہیں، اور ان صفت سے بچ کر کے جو کہ اخلاق رذیلہ ہے، جن چیزوں سے بچ کر کے، جن چیزوں کو چھوڑ کر کے ہم جنت کے مستحق بن سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، وہ ہے سچائی کی حقیقت۔ سچ بولنے سے کیا فائدہ ہے، سچ بولنے والا انسان کیسے کامیاب ہوتا ہے، اور جھوٹ، اس کی لعنت اور اس کی تباہ کاریاں انسانی زندگی کو کیسے برباد کرتی ہے، ان چیزوں کو آج کے ہم نشست میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین کرام، یہ بات اپنی جگہ پر مسلم ہے کہ سچ یہ انسان کو جنت کی طرف لے جانے والی چیز ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی بے شمار آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سچ بولنے کی تلقین اللہ رب العالمین نے کی ہے، سچوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تعریف کی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر تو یہ بات بیان ہی کی، وہیں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سچ بولنے کی تلقین کی، اور جھوٹ بولنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو، اللہ کا ڈر اختیار کرو، اور اپنی زبان سے جو بات تم بول رہے ہو، اپنی زبان سے جو بات تم نکال رہے ہو، یاد رکھو درست بات نکالنا، اپنی زبان سے غلط بات نہیں کہنا، جھوٹ نہیں کہنا، اپنی زبان سے سچی بات کہنا، سچ بات کہنا۔ ناظرین کرام، سچ کا تعلق ہماری زندگی کے ہر شعبے سے ہونا چاہیے، سچ کا تعلق ہماری زندگی کے ہر شعبے سے ہونا چاہیے، اور انسان زندگی کے ہر معاملے میں جھوٹ سے بچے۔ وہ واقعہ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 119 کے اندر کہ انسان کو کسی بھی صورت میں جھوٹ کبھی نہیں بولنا چاہیے، ہر حال میں انسان کو سچ ہی کا دامن پکڑنا چاہیے، اور آدمی کو سچ ہی بولنا چاہیے، وقتی طور پہ ہمارا کتنا بھی نقصان کیوں نہ ہو جائے، وقتی طور پر ہمارا کتنا بھی نقصان کیوں نہ ہو جائے، ہم کبھی بھی جھوٹ کو ہرگز ہرگز اپنی زبان سے نکلنے نہ دیں۔ جھوٹ بولنا تو یہ منافق کی علامت بتلائی گئی، آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین علامت ہے،
تین علامتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. کہا کہ منافق بات کرے تو جھوٹ بولے, اس میں سے ایک اذا حدث کذب, کہ جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, زبان کھولتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, اپنی بات کی شروعات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. تو لہذا انسان ہر معاملے میں سچ بولے, چاہے اللہ اور اس کے رسول کا معاملہ ہو یا دین کا معاملہ ہو یا دنیا کا معاملہ ہو, ہر معاملے میں انسان سچ کو لازم پکڑے اور انسان جھوٹ سے ہمیشہ ہمیشہ اجتناب کرے. لہذا اگر کوئی آدمی دین کے معاملے میں جھوٹ بولتا ہے تو بہت بڑا گنہگار ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے لیے جہنم تیار کر رکھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اگر کوئی آدمی غلط بات منسوب کرتا ہے, غلط چیز آپ کی طرف لگاتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, من کذب علی متعمدا فلیتبوع مقعدہ من النار, کہ کوئی آدمی اگر میری طرف دین کے نام پر کتنی بھی اچھی بات اگر میری طرف منسوب کرتا ہے لیکن اس کا تعلق میرے دین سے نہیں ہے, تو ایسے انسان کو خبردار ہو جانا چاہیے, ایسے انسان کو چاہیے کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے, ایسا آدمی اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر بنا لے. تو جھوٹ یہ ہلاکت و بربادی کی طرف لے جانے والی چیز ہے, اور سچائی انسان کو جنت کی طرف لے جانے والی چیز ہے. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بخاری مسلم کی روایت ہے, علیکم بالصدق علیکم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر والبر يهدي إلى الجنة, کہ تم پر ضروری ہے کہ تم سچ بولو, سچ کو لازم پکڑو, سچ ایک نیکی ہے اور نیکی انسان کو جنت کی طرف لے جاتی ہے. ناظرین کرام, وہ واقعہ غزوہ تبوک کا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے لیے بہت آزمائش کن غزوہ ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی لشکر کو لے کر کے غزوہ تبوک کے لیے روانہ ہوئے, ایسی دھوپ گرمی کی شدت, کھجور پکنے کے دن, ایسی حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوا اور آپ کو جانا تھا, لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ نکل گئے, جس میں تین صحابی, صرف تین صحابی جو اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے یا اپنی کسی سستی اور کاہلی کی وجہ سے وہاں تک نہیں پہنچ سکے, اس میں بہت سارے منافقین جو شریک نہیں ہوئے تھے, جھوٹے بہانے بنا بنا کر کے, جھوٹی باتیں کہہ کر کے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آئے تو اس میں منافقین نے تو آگے بڑھ کر کے پیش قدمی کر کے اپنی جھوٹی عذر پیش کر دی, جھوٹی عذر انہوں نے پیش کر دی, پیش کر کے اپنے آپ کو تو بچا لیا دنیا کے اندر, لیکن آخرت کے اندر تو ان کے لیے جھوٹ کا عذاب اور سزا ہے یہ. لیکن تین صحابی اس کے اندر, کعب بن مالک, ہلال بن امیہ, مرارہ بن ربیعہ, یہ تین صحابی جو صاحب ایمان تھے, بس چھوٹی سی غفلت اور سستی کہ انہوں نے یہ سوچا ہمارے پاس سواری ہے, ہم کسی بھی طرح سے پہنچ جائیں گے, یہ تصور تھا اور اس خوش فہمی میں رہ کر کے وہ پہنچ نہیں پائے. ان تینوں صحابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سچ کہا, کہا کچھ بھی ہو جائے جھوٹی بات نہیں ہم کہیں گے, جھوٹی بات ہم نہیں پیش کریں گے. انہوں نے تینوں نے سچی بات کہی, سچ بات کہی, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کوتاہی ہو گئی, ہم شریک نہیں ہو پائے. اللہ اکبر, انہوں نے یہ بات کہی, سچی بات کہنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. منافقین تو جھوٹ بول کر خوش ہو گئے, اپنے آپ کو تو انہوں نے یہ سمجھا کہ بھائی مجھے آزاد کر دیا گیا, لیکن حقیقت میں اللہ کا عذاب تو ان کے لیے ہے ہی. ان تین صحابہ نے سچ کہا, منافقین نے انہیں کہا کہ جھوٹ کہہ کر کے بچا لو اپنے آپ کو, کہا کہ نہیں, ہرگز نہیں, ہم نبی کے سامنے جھوٹ کبھی نہیں بولیں گے, ہم سچ ہی کہیں گے چاہے جو بھی ہمارا انجام ہو جائے. آپ دیکھیں کہ ان صحابہ نے سچ کہا, حقیقت کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہارا معاملہ اللہ کے حوالے ہے, جب تک اللہ کی طرف سے تمہارے تعلق سے کوئی حکم نہیں آ جاتا میں کچھ نہیں کہوں گا. مکمل طور پر مدینے کے اندر ان تینوں صحابیوں کا بائیکاٹ کر دیا گیا, اللہ اکبر, بات چیت تک ختم کر دیا گیا, ایک دن دو دن نہیں, مکمل 50 دن
اللہ اکبر. یہاں تک کہ آخری وقت میں تو ان کی بیوی کو بھی ان سے جدا کر دیا گیا, پورا سماج پورا معاشرہ مکمل طور پر ان کو بائیکاٹ کر دیا, کوئی ان سے بات نہیں کرتا. کعب بن مالک کہتے ہیں کہ جب کبھی ہم مسجد نبوی میں جاتے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہم دیکھتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنا چہرہ گھما لیتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم بات کرنے کی کوشش کرتے لیکن آپ بات نہیں کرتے. اللہ اکبر, یہ بڑا لمبا واقعہ ہے. یہاں پر بتانا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے سچ کہا, سچ کہنے سے وقتی طور پر تو ان کا نقصان ہوا دنیا کے اندر, لیکن اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ان کو آئیڈیل اور نمونے کے طور پہ اللہ نے ان کی ان باتوں کو, ان چیزوں کو اللہ نے محفوظ کر دیا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ توبہ آیت نمبر 119 کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, کہ لوگو, ایمان والو, یہ لوگ تمہارے لیے نمونہ ہیں, یہ سچے لوگ تمہارے لیے نمونہ ہیں, لہذا تم بھی سچے لوگوں کی طرح سچے لوگوں میں شامل ہو جاؤ. ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمونے کے طور پر پیش کیا, اور قیامت تک کے لیے اس آیت کو انسان پڑھتا رہے گا, اور قیامت تک انسان ان باتوں کو بیان کرتا ہوا رہے گا. تو لہذا ناظرین کرام, سچ انسان کی زندگی میں بہت سارا خیر, بہت ساری بھلائیاں, بہت ساری اچھائیاں انسان کی زندگی میں لاتی ہیں, اور جھوٹ سے انسان کی زندگی سے ہر طرح کے خیر, برکت, بھلائی, ساری کی ساری چیزیں انسان کی زندگی سے رخصت ہو جاتی ہیں. جھوٹ ایک تباہی ہے, ایک بربادی ہے. آج آپ دیکھیں گے کہ انسان کتنا جھوٹ بول رہا ہے. انسان سوچنے پر مجبور ہے کہ کیا میں پورے دن میں ایک بار سچ تو بھی کیا بولتا ہوں. انسان اپنے آپ کا جائزہ لے, انسان اتنا جھوٹ بولتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جھوٹ بولنے والوں پر لعنت بھیجی. کہا لعنت اللہ علی الکاذبین, لعنت اللہ علی الکاذبین, اللہ کی لعنت ہے جھوٹوں پر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر جھوٹوں پر اللہ نے لعنت بھیجی. تو جھوٹ انسان کو ہر طرح کی خیر اور بھلائی سے محروم کر دیتے ہیں انسانوں کو. سچ ہر طرح کی خیر انسان کی زندگی میں آ جاتا ہے, وقتی طور پر انسان کو نقصان ہی ہوتا ہے, لیکن انسان خیر اور بھلائی سے ہمیشہ بہرور ہوتا ہے, اور جھوٹ سے انسان ہمیشہ نقصان کے اندر ہی مبتلا رہتا ہے. ناظرین کرام, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر اپنے آپ کو ہم ٹٹو لیں, اپنے آپ کا ہم جائزہ لیں کہ ہم سے کہاں تک کوتاہی ہو رہی ہے, ہم کہاں تک سچ بول رہے ہیں, کہاں تک ہم جھوٹ بول رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الحج کے اندر جھوٹ بولنے سے منع کرتے ہوئے, جھوٹی گواہی دینے سے منع کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 30 کے اندر ارشاد فرمایا, وجتنبو قول الزور, کہ جھوٹی بات اور جھوٹی گواہی سے اجتناب کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ صحابہ کو نصیحت کر رہے تھے. آپ نصیحت کرتے کرتے, صحابہ بیان کرتے ہیں کہ آپ شہادت زور, قول زور پر آپ پہنچے, جھوٹی گواہی کے بارے میں آپ کہنے کے لیے آپ پہنچے. یہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے ہوئے تھے, آپ سیدھی طرح سے بیٹھ گئے, آپ سیدھا ہو گئے, اور صحابہ کے درمیان آپ نے اس بات کو اتنی مرتبہ آپ نے اس بات کو دہرایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کیفیت کو دیکھ کر کے ہمارے دل کے اندر یہ خیال پیدا ہونے لگا, اے کاش آپ خاموش ہو جاتے. شہادت زور. آج معاشرے کے اندر آپ ذرا غور کر کے دیکھیں کہ انسان کتنا جھوٹ بول رہا ہے, انسان کس قدر جھوٹ کا عادی ہو چکا ہے. جو ام الخبائث ہے, جھوٹ ام الخبائث ہے, تمام گناہوں کی جڑ ہے, تمام برائیوں کی جڑ ہے, تمام برائیوں کی شروعات انسان اسی جھوٹ سے کرتا ہے. انسان ایک غلط کام کرنے کے بعد اس کو چھپانے کے لیے ہزار جھوٹ بولتا ہے, ہزار جھوٹ کا سہارا لیتا ہے انسان, ہزار غلط بات بولتا ہے انسان. آج اس معاملے میں معاشرے کے اندر ہم دیکھیں میڈیا کا کس طرح سے اس ماحول میں, اس معاملے میں غلط رول ہو رہا ہے, کہ کس قدر جھوٹ کو فروغ دے رہی ہے, اور کس قدر کسی کی غلط چیزوں کو, یعنی کس طرح سے جھوٹے انداز میں اس حقیقت کو چھپا کر جھوٹے انداز میں ان تمام چیزوں کو پیش کرتی ہے دنیا کے سامنے. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جھوٹ بولنے سے اور جھوٹی بات پھیلانے سے ان تمام چیزوں سے منع کیا ہے, لہذا ہمیں ہر معاملے میں سچ بولنا چاہیے. ناظرین کرام,
یہاں پر ایک بات میں آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر ہم بحیثیت سرپرست اور ماں باپ ہونے کے ہم خود اپنی زبان سے کتنا جھوٹ بولتے ہیں، ہم سچ بولتے ہی نہیں، ہمارے اولاد کے سامنے، ہمارے بچوں کے سامنے ہم انہیں جھوٹ کی تعلیم دیتے ہیں۔ کوئی آدمی آتا ہے ہم اس سے ملنے کے لیے، ہم کہتے ہیں کہ بیٹا کہہ دو گھر میں فلاں نہیں ہے، گھر میں چلا نہیں ہے، ہم وہاں موجود رہ کر کے اپنے بچوں کو جھوٹ کی ہم تعلیم دیتے ہیں۔ آج انسان کتنا جھوٹ بول رہا ہے، اس سے بڑی چیز یہ جو موبائل ہے وہ تو اپنی جگہ پر ایک آلہ ہے، لیکن انسان اس کے ذریعے سے کتنا جھوٹ بولتا ہے۔ انسان ہوتا کہیں ہے، رہتا کہیں ہے، کرتا کچھ ہے، بولتا کچھ اور ہے، کتنا جھوٹ انسان صبح سے شام تک انسان بولتا ہے۔ لہذا انسان اتنا جھوٹ بولے اور یہ سوچے کہ اللہ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوگا، برکتوں کا نزول ہوگا، یہ کیسے ممکن ہے؟ لہذا سچ بولے تو انسان کی زندگی میں خیر و برکت آ سکتی ہے۔ سچ بولنے کا فائدہ کیا ہے؟ سچ بولنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ کل قیامت کے دن ایسے لوگ نبیوں کے ساتھ اور صدیقیوں کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ والصدیقین والشہداء، کہ یہ سچ بولنے والے صدیقین اور شہداء لوگوں کے ساتھ ہوں گے۔ سچ بولنے والا تاجر، امانت دار تاجر کل قیامت کے دن ایسے لوگوں کے فہرست میں ہوں گے اور ایسے لوگوں کی جماعت میں ہوں گے۔ آج تجارت کا معاملہ لے لیں آپ، کہ تجارت کے معاملے میں انسان تو مکمل طور پہ سچ بھول ہی چکا ہے۔ انسان یہ سوچتا ہے کہ جب تک ہم جھوٹ نہیں بولیں گے اس وقت تک ہماری کمائی ہوگی ہی نہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے انسان پر بڑی سخت وعید سنائی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے الفاظ، اپنے احادیث کے اندر اس بات کو بیان فرمایا، کہا کہ ثلاثۃ، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں، بیان کرتے ہیں کہ ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ ولا یزکیہم ولا ینظر الیہم ولہم عذاب علیم، کہ تین قسم کے افراد ایسے ہیں جن کے لیے بڑا دردناک عذاب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کر رکھا ہے، اس میں سے ایک شخص، تین میں سے ایک شخص وہ ہے جو جھوٹ بول بول کر کے تجارت کرتا ہے، جھوٹ کہہ کر کے تجارت کرتا ہے۔ ارے تجارت کے اندر شریعت نے آپ کو منافع لینے کا حق دیا ہے، تجارت میں آپ کو منافع سے شریعت نے منع نہیں کیا ہے، آپ منافع لیں اپنا جتنا لینا چاہتے ہیں، لیکن سچ کہہ کر کے آپ لیں، جھوٹ نہ بولے، سچ بتا کر کے آپ لیں۔ کسی چیز کے اندر کوئی عیب ہے، آپ اس کو چھپا کر کے سامنے والے کو دھوکہ نہ دیں۔ آپ سامنے والے سے جس طرح سے آپ پورا پورا پیسہ لے رہے ہیں، اسی طرح سے اس کو سامان بھی پورا پورا مکمل طور پہ دینے کی کوشش کریں۔ آپ جھوٹ بول کر کے تجارت نہ کرے، جھوٹ بول بول کر کے انسان تجارت کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک چیز ہے جس کو آپ نے خریدا 10 روپیہ میں، اب آپ کو اختیار ہے کہ آپ اس کے اوپر 25 روپیہ فائدہ رکھیں یا 30 روپیہ فائدہ رکھیں۔ آپ کہیں سامنے والے کو، دیکھو بھائی یہ سامان اتنے کا ہے، مجھے فائدہ اس پر اتنا ہے، آپ کو مرضی ہے تو آپ لے، نہیں تو آپ چھوڑے۔ سامنے والے کو لینا ہوگا لے گا، نہیں لینا ہوگا نہیں لے گا۔ لیکن اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے سامنے والے سے 10 روپے کے سامان کو کہ میں نے اللہ کی قسم 50 روپیہ ہی میں خریدا ہے، صرف اور صرف میں تم سے 1 روپیہ 51 روپیہ 1 روپیہ ہی تم سے فائدہ میں لے رہا ہوں، یہ جھوٹ ہے، یہ تجارت میں جھوٹ ہے، اور اس جھوٹ سے شریعت نے منع کیا، کہا کہ جھوٹ ہرگز نہیں بولنا، جھوٹ بول کر کے تجارت تمہارا کامیاب کبھی نہیں ہو سکتا ہے، وقتی طور پر جو تمہیں نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا، اللہ تمہارے غیب سے اس طرح سے مدد کرے گا اور اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے راہیں کھولے گا کہ تم اس کا تصور نہیں کرو گے۔ لہذا بندہ مومن کو ہر حال میں، ہر صورت میں سچ بولنا چاہیے، سچ کو اپنانا چاہیے، سچ کے ذریعے سے انسان کی زندگی میں کامیابی ہے، سچ کے ذریعے سے انسان اعلیٰ مقام پر جاتا ہے، اور جھوٹ بولنے سے انسان ذلیل و رسوا ہوتا ہے۔ کسی بھی معاملے میں کبھی بھی جھوٹ نہ بولے۔ بعض معاملات ہیں جس میں شریعت نے جھوٹ بولنے کی اجازت دی ہے، جیسے میاں بیوی کے درمیان کوئی معاملہ الجھ جائے تو وہاں پر شریعت نے جھوٹ بولنے کی اجازت دی ہے معاملے کو درست کرنے کے لیے۔ اسی طرح سے جنگ کے میدان میں جھوٹ بولنے کی شریعت نے اجازت دی ہے، اور اسی طرح سے تیسرا کہ افراد کے درمیان، کئی لوگوں کے درمیان رنجشیں ہو چکی ہیں، اس رنجش کو ختم کرنے کے لیے اگر آدمی جھوٹ کا سہارا لے رہا ہے اور اس کے ذریعے سے معاملہ حل ہو جا رہا ہے
تو ان تین مقامات پر انسان جھوٹ بول سکتا ہے. اس کے علاوہ کہیں پر بھی پوری زندگی میں شریعت نے جھوٹ بولنے کی ہمیں اجازت نہیں دی ہے. کہیں بھی کسی بھی حال میں ہم جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں, ہرگز ہرگز نہیں بول سکتے ہیں. ہمیشہ ہمیشہ ہمیں سچ کے دامن کو ہی پکڑنا ہوگا, اور ہم سچ اپنی زندگی کے اندر جب لازمی طور پر پکڑیں گے تو سچ کا یہ فائدہ ہوگا کہ آخرت میں ہماری کامیابی ہوگی. سچ کا یہ فائدہ ہوگا کہ ہمارے سچ بولنے سے ہمارے اولاد کی تربیت پر اس کا اچھا اثر پڑے گا. سچ بولنے کا یہ فائدہ ہوگا کہ لوگوں کے درمیان ہماری ایک عزت برقرار رہے گی, لوگوں کا اعتماد ہمارے اوپر برقرار رہے گا, اور لوگ ہماری باتوں پر بھروسہ کریں گے, یقین کریں گے. اور جھوٹ بولنے کی وجہ سے معاشرے کے اندر سے انسان کی اوقات ختم ہو جاتی ہے, لوگوں کے درمیان, اپنوں کے درمیان, رشتہ داروں کے درمیان, سب کی نظروں سے انسان گر جاتا ہے, اللہ اور اس کے رسول کے نظروں سے گر جاتا ہے, کائنات کی نظروں سے گر جاتا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہوں گے معاشرے کے اندر جو انسان جھوٹ بولنے کا عادی ہوتا ہے, آدمی جیسے ہی اس کا تذکرہ کرتا کیا کہتے ہیں, ارے بھائی وہ جھوٹا آدمی ہے, اس کا کیوں تذکرہ کر رہے ہو؟ کوئی آدمی سچا ہے تو فوراً ہاں انہوں نے کہا بالکل سچے آدمی ہے, اچھے آدمی ہے, ہاں ان کی بات تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. تو لہذا ہم ایسے نبی کے امتی ہیں جس نبی نے نبوت سے پہلے ہی مکے والوں کے ساتھ ایسا معاملہ کیا کہ مکے والوں نے آپ کو صادق کہہ کر کے پکارا, امین کہہ کر کے پکارا. تو لہذا امتی ہونے کی حیثیت سے یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صفات حمیدہ کو ہم اپنے اندر اپنائیں, اور اس صفات حمیدہ کو اپنی زندگی کے اندر ہم داخل کرنے کی کوشش کریں, اور ہم بھی سچا بننے کی کوشش کریں, اور اپنے ماحول کے لوگوں کو بھی, اپنے رشتہ دار و عزیز و اقارب کو بھی سچ بولنے کی تعلیم دیں, اور جھوٹ بولنے پر ہم ان کی تنبیہ کریں, تلقین کریں. لہذا معاشرے کے اندر ہمارے اولاد, ہمارے رشتہ دار, ہمارے بیوی بچے جھوٹ بولتے ہیں, ہم کبھی ان کی گرفت کرتے ہیں, کبھی ہمیں غصہ آتا ہے, کبھی اس معاملے میں ہم ان کی تنبیہ کرنا تھا ہم نہیں کرتے ہیں. یہ چیز ہوتے ہوتے کیا ہوتی ہے, یہ تمام کی تمام چیزیں بڑی بن جاتی ہیں, اور ایک ناسور سا بن جاتا ہے, اخلاقی بیماری کے اندر یہ تمام کی تمام چیزیں داخل ہو جاتی ہے. لہذا حالات حاضرہ پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں, معاشرے کو ہم دیکھتے ہیں, تو معاشرہ اگر آج تباہی اور بربادی کی طرف جا رہی ہے, اس میں بہت سارے ریزنز جو ہے, اس میں سے ایک ریزن یہ بھی ہے کہ آج معاشرہ سچ بولنا چھوڑ دیا ہے اور جھوٹ کو اپنا لیا ہے. جھوٹ کو اپنانے کی وجہ سے آج ہماری اوقات ختم ہو گئی ہے, ہمارا تشخص ختم ہو گیا ہے, لوگوں کا یقین ختم ہو گیا ہے, اعتبار ختم ہو گیا ہے ہم پر سے, اور آج معاشرے کے اندر بہت سارے معاملے کے اندر, بہت سارے معاملے کے اندر جھوٹ بولنے کی وجہ سے آج ہم خیر اور بھلائی سے محروم ہو رہے ہیں. جھوٹ بولنے کی وجہ سے خیر اور بھلائی سے محروم ہو رہے ہیں ہم. سچ کو اگر ہم اپنا لیں گے, یقیناً ناظرین کرام, ہم سچ بولنے کی کوشش کریں, ہر معاملے کے اندر ہم سچ بولیں, چاہے وقتی طور پر ہمارا نقصان ہی کیوں نہ ہو جائے, کسی کی لعنت یعنی کسی کا لان تان ہی تھوڑی دیر کے لیے ہمیں کیوں نہ سننی پڑے, لیکن کبھی بھی ہم جھوٹ کی عادت اپنے اندر نہ ڈالیں. اپنے بچوں کی تربیت میں خاص کر کے ہم اس بات کو شامل رکھیں کہ اگر بچہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کی تنبیہ ہونی چاہیے, اس کی اصلاح ہونی چاہیے, اور کبھی بھی نہ ہم خود جھوٹ بولیں اور نہ جھوٹ بولنے کی ہم انہیں تلقین کریں, بلکہ کبھی بھی ہم انہیں نصیحت کریں کہ وہ سچ بولے اور سچ پر وہ قائم رہیں. لہذا جب ہم اس طرح کا کام کریں گے تو یقیناً ہم کامیاب ہوں گے. یہ موضوع مکمل ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری زندگی کے اندر ہمیشہ ہمیشہ ہمیں سچ بولنے کی توفیق عطا فرما, اور سچوں کے راستے پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما, اور جھوٹ بولنے سے پروردگارہ ہماری حفاظت فرما, اور جھوٹ کی لعنتوں سے, تباہیوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما, اور ہمارے آنے والی نسل کی اللہ رب العالمین تو حفاظت فرما, اور ہر طرح کی سچائی اور اچھے صفات جس سے انسان اعلیٰ ہوتا ہے, بلند ہوتا ہے, ان صفات حمیدہ کو اپنانے والا نیک انسان بنا, آمین. ناظرین کرام, آپ کہیں نہ جائیں, یہ چینل ہمارا آپ دیکھتے رہیں. انشاءاللہ پھر ہم آپ کے پاس ایسے بہت سارے اور اوصاف حمیدہ اور رذیلہ جو ہیں یہ ہم آپ کے پاس لے کر کے آئیں گے. انشاءاللہ ہمارا یہ وقت مکمل ہو چکا ہے اس پروگرام کا, لہذا ہم آپ سے رخصت ہو رہے ہیں. انشاءاللہ پھر ہم آپ کے سامنے نئے پروگرام کے ساتھ آئیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.